अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू जी व्लॉग 788। व्यूअर्स, होप कि आप सब ठीक होंगे। जैसा कि पाकिस्तान और इंडिया की सिचुएशन चल रही है, मेरी दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। वैसे तो व्यूअर्स, मैं बनाती हूँ टूरिज़म से रिलेटेड जो है वीडियोस और टूरिज़म को प्रमोट करती हूँ, लेकिन जैसे आपकी कंट्रीज़ की सिचुएशन होती है ना, वॉर लाइक सिचुएशन है यहाँ पे पाकिस्तान और इंडिया दोनों में, तो मैंने कहा कि मैं आप लोगों के साथ इस बारे में भी ज़रूर डिस्कस करूँ कि हमें इस सिचुएशन में किस तरह का जो है वो रवैया अपनाना चाहिए। व्यूअर्स, आपको पता है कि 5 से 6 डेज़ पहले एक टेररिस्ट अटैक हुआ इंडिया पे, जिसका जो है वो इल्ज़ाम जो है वो इंडिया ने पाकिस्तान पे लगाया और पाकिस्तान ने कहा कि आप इन्वेस्टिगेशन करवाएं, लेकिन इंडिया नहीं माना और उसने अटैक कर दिया। तो देखें, पाकिस्तान में भी बहुत सारे टेररिस्ट अटैक होते हैं, तो इसका ये मतलब है कि पाकिस्तान भी चढ़ दौड़े इंडिया पे और कहे कि जी आपने किया है, कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई, कुछ भी नहीं किया और बस इंडिया ने जो है वो इल्ज़ाम लगा दिया और पाकिस्तान ने इसके सबूत भी मांगे। तो आप मुझे ज़रा बताइए कि ये कोई सही बात है कि आप सबूत दिए बगैर आप इस तरह के अटैक करें? आपको पता है पाकिस्तान में बहुत सारे टेररिस्ट अटैक होते हैं और उसकी फंडिंग कौन करता है, ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है। लेकिन कभी भी पाकिस्तान ने इस बेसिस पे इंडिया पे कभी भी अटैक नहीं किया और इसमें एक इंडियन मीडिया जो है ना, इसका बहुत बड़ा एक अहम किरदार रहा कि उन्होंने यहाँ तक ये जो है वो स्टेटमेंट्स देना शुरू कर दी कि हम पाकिस्तान को गज़ा बना देंगे, पाकिस्तान तबाह हो जाएगा। तो मुझे बड़ा दुख हुआ ये सुन के ना, क्या आप पाकिस्तान को गज़ा बना सकते हैं? एक न्यूक्लियर पावर कंट्री को आप गज़ा बना सकते हैं? ये आपकी सोच में आया कैसे? और ये सब जो इंडियन मीडिया कर रहा है वो ये समझ रहे हैं कि हम पाकिस्तान के लिए कोई प्रॉब्लम्स क्रिएट करें। ये ऐसा नहीं है। आप अपनी गरीब आवाम को मरवाना चाहते हैं और पाकिस्तानी आवाम को भी मरवाना चाहते हैं। अब 2 डेज पहले इंडियन जो मीडिया है उसकी स्टेटमेंट आई कि हमने कराची की जो बंदरगाह है उसको हमने तबाह कर दिया है। अभी आप आगे ये वीडियो देखें तो ये तो बंदरगाह फ़ाल है। कि गुज़िश्ता रोज जो झूठ के पलंदे गढ़े गए भारतीय मीडिया की जानिब से, गोदी मीडिया की जानिब से, वो बिल्कुल झूठ था। एक ऐसी बात कि जिसका ना कोई सर है ना कोई पैर है। मेरे अकब में कराची पोर्ट देख रहे हैं, फुली ऑपरेशनल है। जो यहाँ पे ऑयल टैंकर है वो यहाँ से गए हैं, रवाना हुए हैं। जो जहाज़ है वो यहाँ पे आए हैं, उस पर काम हो रहा है, जो कि केपीटी इंतज़ामिया कहना है कि आज सुबह ये जो मूवमेंट थी ऑयल टैंकर की, उसको भी रिकॉर्ड किया गया और ज़ाहिर उसकी फुटेज केपीटी का जो मीडिया है वो शेयर करेगा, तो वो भी हम आपसे शेयर करेंगे। इसके साथ साथ कराची पोर्ट फुली फंक्शनल है और ये देखा जा सकता है कि मेरे पीछे जो क्रेन्स हैं वो काम कर रही है। जो यहाँ पे जो ट्रक है, जो ट्रॉलर है, जो कंटेनर्स लेके आते हैं जाते हैं, वो यहाँ पे काम कर रहे हैं। और इस वक्त कराची पोर्ट के जो तर्जुमान है शारिक फारूकी साहब, वो हमारे साथ मौजूद है। सेलिंग भी हो रही है कार्गो की और कार्गो ऑफलोड भी किया जा रहा है, एक्सपोर्ट का कार्गो उस पर लोड भी किया जा रहा है, जो कि पोर्ट की एक हैंडलिंग को शो करता है। वो बिल्कुल नॉर्मल है, आप देख सकते हैं कि बिल्कुल नॉर्मल हैंडलिंग हो रही है। और ये इस चीज़ का वाज़ेह सबूत है कि जो कुछ भी इंडियन मीडिया कहता है वो सब झूठ का पलंदा है। ठीक, ये हमारे साथ मौजूद थे तर्जुमान केपीटी शारिक फारूकी। जैसे मैंने आपको बताया नहीं, सिर्फ दिखाया, और इनका भी वजन आपने सुन लिया कि जो कार्गो हैंडलिंग है वो जारी है। तो कराची पोर्ट मुकम्मल तौर पे ऑपरेशनल है और जो भारतीय झूठ है उसका पर्दा फाश हो गया। अच्छा, इस वीडियो को देखने के बाद आप इस बात पे यकीन कर सकते हैं कि इंडियन मीडिया ने ये सही स्टेटमेंट दी है। तो मैं नहीं समझती कि इंडियन जो नेशन है वो इस चीज़ पे बिलीव करेगी इंडियन मीडिया पे कि वो सही बात कर रहे हैं। अगर क्योंकि आप लोग बहुत ही बाशऊर लोग हैं, इंडियन नेशन जो है वो बहुत ही बाशऊर है और वो समझ जाएगी कि सच्चाई क्या है और झूठ का पलंदा क्या है। ये वीडियो जो मैंने अभी आपको दिखाई, ये आप देख सकते हैं कि कराची की जो बंदरगाह है वो फ़ाल है और इंडियन मीडिया जो है ना वो एक तमाशा लगा कर बैठा हुआ है। जंग जो है ना वो एक तमाशा नहीं है, इसमें गरीब लोग और सिविल लोग जो हैं वो मारे जाते हैं। तो दोनों तरफ से किसका नुकसान हो रहा है? सिविलियंस का नुकसान हो रहा है। जो फौजी भी शहीद होते हैं, मरते हैं, वो भी किसी के बच्चे हैं, किसी के भाई हैं, किसी के बेटे हैं। तो ये आगे आप पिक्चर देखें
ابھی یہ آپ نے پکچر دیکھ لی ہے. ہمارے اور آپ کے لیڈرز، پولیٹیشنز آگے جا کے مل لیں گے، لیکن جن کے بیٹے، جن کے بھائی، جن کے باپ چلے گئے، شہید ہو گئے، مر گئے جو فوجی، تو کس کا نقصان ہے؟ وہ ان کا نقصان ہے. کیا ہمارے لیڈرز اور پولیٹیشنز ان کو واپس لا سکتے ہیں؟ جب نہیں لا سکتے ہیں تو پھر ایسی سچویشن کیوں کریٹ کی جا رہی ہے؟ اور اس کا حل صرف اور صرف بات چیت سے ہے. بات چیت کیجیے. مودی کا تو یہ وتیرہ بن گیا ہے کہ صرف ووٹ لینے کے لیے وہ پاکستان کے ساتھ جنگ کر دیتا ہے. کیا، اور یہ 2-3 دفعہ ہو چکا ہے، کیا انڈین نیشن یہ نہیں دیکھ رہی، وہ یہ نہیں سمجھ رہی؟ مجھے امید ہے کہ آپ میری اس ویڈیو کو پازیٹیو سینس میں لیں گے. انڈین اور پاکستانی نیشن بہت ہی باشعور ہے. انڈین میڈیا جو ہے نا بہت ہی فضول ہے. یہ ایسے پروپیگنڈا کر رہا ہے، ایسے الزام تراشی کر رہا ہے جس سے ماؤں کے بچے شہید اور مر رہے ہیں. خدارا ایسا نہ کیجیے. کچھ پاکستانی میڈیا سے سیکھ لیں. ادھر کی بات سنیے اور پھر انڈین کے میڈیا کے لطیفے بھی سن لیجیے. ان کا کہنا ہے کہ ہم پاکستان کو غزہ بنا دیں گے، ملیا میٹ کر دیں گے. تو پھر کرتے کیوں نہیں ہیں؟ ایسا ہو سکتا ہے؟ ایسا پاسبل ہے؟ یہ بات میں انڈین میڈیا کے لیے کہہ رہی ہوں، انڈین نیشن کے لیے نہیں. انڈین نیشن تو بہت ہی باشعور ہے. اور پھر انڈین میڈیا کہہ رہی ہے کہ ہمارے جہاز تباہ نہیں ہوئے، رافیل تباہ نہیں ہوا. اب آپ یہ آگے BBC کی نیوز دیکھیے جس میں رافیل کو تباہ جو ہے وہ بتایا گیا ہے اور وہ پروف کے ساتھ بتا رہا ہے. اب آپ خود سوچئے، BBC تو پاکستان کا نہیں ہے، یہ تو ایک انٹرنیشنل میڈیا ہے. آپ ذرا یہ ویڈیو دیکھیے. BBC ویریفائی کی ٹیم نے 3 ویڈیوز کی تصدیق کی ہے جن کے بارے میں دعویٰ ہے کہ ان میں رافائل طیارہ کا ملبہ دیکھا جا سکتا ہے جو انڈین ایئر فورس استعمال کرتی ہے. ان میں سے ایک ویڈیو کی جیو لوکیشن سے BBC ویریفائی کو علم ہوا کہ یہ انڈین ریاست پنجاب میں بٹنڈا کے مقام کی ہے جہاں اہلکار ملبہ اکٹھا کرتے نظر آئے. 2 مزید ہے کہ ایک اڑنے والی چیز کو پہلے آسمان میں آگ لگتی ہے اور پھر وہ ایک کھلے کھیت میں جا گرتی ہے. سابق برطانوی فوج افسر جسٹن کرمپ کے مطابق ویڈیو میں دیکھا گیا کہ ملبہ فرانسیسی میزائل کا ہے جو میراج اور رافائل طیاروں میں استعمال ہوتا ہے. سوشل میڈیا پر ایک تصویر گردش کر رہی ہے جس میں طیارے کے ٹیل فن پر BS001 اور رافائل لکھا ہوا ہے. BBC ویریفائی نے گوگل ریورس امیج سے تصدیق کی کہ یہ تصویر پہلے کہیں موجود نہیں تھی. ملبے کی اطلاع ایک یوٹیوبر نے پولیس کو دی تھی. ان کی شناخت سیکیورٹی وجوہات کی بنا پر ظاہر نہیں کی جا رہی ہے. انہوں نے BBC پنجابی کو بتایا کہ ایڈوائزری کے بعد انہوں نے ملبے کی بنائی ویڈیو شائع نہیں کی. انٹرنیشنل نیوز ایجنسی روئٹرز کے مطابق 2 امریکی آفیشلز نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر بتایا ہے کہ ممکنہ طور پر پاکستان نے چینی ساختہ J-10 طیارے سے کم از کم 2 انڈین طیارے جن میں ایک فرانسیسی ساختہ رافائل بھی شامل ہے مار گرائے ہیں. اب آپ نے یہ BBC کی رپورٹ دیکھ لی ہے. یہ پاکستان کا تو نیوز نہیں ہے، میڈیا نہیں ہے، یہ تو ایک برٹش انگلینڈ کا میڈیا ہے. تو اس کو انڈین میڈیا کو جو ہے نا عقل کے ناخن لینے چاہیے. اور نہ انڈیا پاکستان کو ختم کر سکتا ہے اور نہ ہی پاکستان انڈیا کو ختم کر سکتا ہے. دونوں ایک بہت بڑی فوجی طاقتیں ہیں، دونوں ایک نیوکلیئر سٹیٹ ہیں. پاکستان پیسے میں تھوڑا سا پیچھے ہے لیکن ایک بہت بڑی فوجی طاقت ہے اور یہ ایک حقیقت ہے. تو اس حقیقت کو مانیے اور ان باتوں کو چھوڑ دیجئے کہ ہم اس کو ختم کر دیں گے. اور لوگوں کے بچوں کو مت مروائیے، مت ان بچوں کو مروائیے، مت ماؤں سے ان کے بچوں کو چھینیے. پاکستان میں ٹیررسٹ اٹیک ہوتے ہیں اور بہت سے لوگ شہید ہوتے ہیں. تو ابھی جو انڈیا میں 26 لوگ مرے، تو اور اس کے بعد اب جو شہید ہو رہے ہیں، جو مر رہے ہیں، اس کا جو ہے وہ کس پہ جائے گا الزام؟ یہ انڈیا ہے. انڈیا نے سب کچھ کیا ہے، انڈیا نے اٹیک کیا ہے. میری انڈین نیشن سے ایک ریکویسٹ ہے کہ وہ مودی کو کہیے، اس کو باور کرائیے کہ جب پاکستان میں کوئی ٹیررسٹ اٹیک ہوتا ہے، جب پاکستان انڈیا پہ الزام نہیں لگاتا، اس کو اٹیک نہیں کرتا ہے، تو پھر انڈیا نے کیوں کیا؟ انڈیا کیوں کر رہا ہے؟ تو یہ ایک سوال ہے، ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے اور اس کے لیے آپ کو ضرور آواز بلند کرنی چاہیے. پاکستان میں ٹیررسٹ اٹیک ہوتے ہیں اور پاکستان جانتا ہے کہ اس کی فنڈنگ جو ہے وہ انڈیا کرتا ہے، لیکن کبھی کیا پاکستان نے انڈیا پہ اٹیک کیا؟ نہیں. اور مودی جس کی کنٹری میں 26 لوگ مر گئے اور اب اس نے اٹیک کر دیا پاکستان پہ، اب جو لوگ شہید اور مر رہے ہیں
ان کا کیا؟ اس کا جو الزام ہے وہ کیا مودی پہ نہیں آتا؟ یہ مودی کی وجہ سے سب لوگ مر رہے ہیں۔ اینڈ میں کہوں گی کہ پاکستان اور انڈیا دونوں کی عوام معصوم ہیں، تو میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ان کو مت ماریے، یہ بہت ہی معصوم ہیں۔ آپ اپنی پالیٹکس کو چمکانے کے لیے، اپنا ووٹ حاصل کرنے کے لیے مودی صاحب آپ اس طرح کی جنگ میں مت کودیں، یہ میری ایک ریکویسٹ ہے آپ سے۔ اب میں مسٹر مودی کو ایک پیغام دوں گی کہ اس جنگ کو روک دیں، مت معصوم لوگوں کو مروائیں، اور انڈین میڈیا کو بھی میں ایک بات کہوں گی کہ آپ ایسی باتیں مت کریں کہ ہم پاکستان کو غزہ بنا دیں گے۔ پاکستان ایک 8ویں بڑی پاور ہے، تو اس کو آپ ختم نہیں کر سکتے ہیں، اس کو آپ غزہ نہیں بنا سکتے ہیں، تو اس غلط فہمی، اس خوش فہمی سے نکل آئیے باہر۔ انڈین میڈیا، آپ کو انڈین نیشن اور پاکستانی نیشن کا خیال نہیں ہے، لیکن میری آپ سے ایک درخواست ہے کہ اس جنگ کو ہوا نہ دیں اور اس سے باہر نکلیں۔ اگر یہ جنگ چلتی رہی تو نہ انڈیا جیتے گا اور نہ ہی پاکستان، صرف اور صرف موت جیتے گی۔